صوب المنبر لإلقاء خطبة يوم الجمعة، أسأل الله العلي القدير أن يجعل فيها الخير والفائدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. تمام تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو بلند و بالا ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، وہ اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. اے اللہ، تو ان کے آل و اصحاب پر درود و سلام اور برکتیں نازل فرما. حمد و صلات کے بعد، اے مسلمانوں، اللہ رب العالمین سے ڈریں. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ رب العالمین سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو. اللہ کے بندو، آج کے اس پرفتن دور میں بنی نوع انسانیت بے شمار چیلنجز اور خطرات سے گھری ہوئی ہے. جان کا خطرہ، بال بچوں کا خوف، حصول رزق کی دقتیں، اور ان کے علاوہ ایسی بے شمار پریشانیاں ہیں جن سے اس دور کا انسان دوچار ہے. ایسے حالات میں ان امور کی معرفت و حاجت و ضرورت مزید بڑھ جاتی ہے، جن سے انسان کو بلند ہمتی اور مضبوط قوت ارادی حاصل ہوتی ہے. پھر وہ اپنی مصالح اور منافع کو حاصل کرتا ہے. انسان جب بصیرت کی قوت اور اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر یقین کامل کی دولت سے مالا مال ہو، تو وہ اسباب اختیار کرنے کے بعد پھر کسی چیز سے خوف نہیں کھاتا، بلکہ وہ مسبب الاسباب پر بھروسہ کرتا ہے اور اس کے تمام مقاصد اور مطالبات پورے ہو جاتے ہیں.
انسان جب اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتا ہے، اپنے دل کو مخلوق سے لا تعلق کر لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے مشروع کردہ حسی و شرعی اسباب اختیار کرتا ہے، تو اس کا حوصلہ بلند ہو جاتا ہے اور وہ اپنے نفس کو مصائب و پریشانیوں سے مقابلہ آرائی کا عادی بناتا ہے، نیز مشکلات اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں، کیونکہ اس کا دل اللہ پر توکل اور اعتماد کے سوا بقیہ تمام چیزوں سے خالی ہوتا ہے، اور اسے اللہ تعالیٰ کے وعدے پر یقین کامل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جو کوئی اللہ سے ڈرے گا، اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا کوئی راستہ پیدا کر دے گا، اور اسے ایسے راستے سے رزق دے گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ جو اللہ پر بھروسہ کرے اس کے لیے اللہ کافی ہے۔ سلف میں سے کسی نے کہا ہے کہ اگر کوئی انسان سچے دل سے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرے تو اللہ پر توکل نہ کرنے والے مالدار لوگ اور عمرہ لوگ اس کے محتاج ہو جائیں گے، اور بھلا ایسا انسان کیسے کسی کا محتاج ہو سکتا ہے جس کا رب بے نیاز اور قابل تعریف ہے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والے اور اپنے تمام امور کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کرنے والے انسان کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ دنیا و آخرت اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں، تمام مخلوق اللہ کے بندے ہیں، روزی اور دیگر تمام اسباب مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا فیصلہ پوری روئے زمین پر نافذ ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اپنے اوپر توکل کرنے کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، اس زندہ و جاوید ذات پر توکل کرو جسے موت نہیں آتی ہے، نیز فرمایا، اللہ ہی پر بھروسہ کرو اگر تم مومن ہو۔ لیکن جو انسان اپنے رب کے حکم کی پرواہ نہیں کرتا، وہ مصائب و مشکلات کا سامنا کرتا ہے، اسے نہ تو اپنے مقصد میں کامیابی ملتی ہے اور نہ ہی خوف کی نفسیات سے چھٹکارا پاتا ہے۔ توکل ایک ایسی اصطلاح ہے جس کے اندر عظیم معانی پوشیدہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والا اللہ کو اپنا قائم مقام بنا لیتا ہے، جو اس کے معاملات کی ضمانت لے لیتا ہے، اور بغیر کسی تکلف و اہتمام کے اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والے انسان کو اس بات پر مکمل یقین ہوتا ہے کہ اس کی قسمت میں جو چیز بھی لکھ دی گئی ہے وہ اسے مل کر رہے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تمہارا رزق آسمان میں ہے، اور وہ چیز بھی جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے، پس قسم ہے آسمان اور زمین کے پروردگار کی، یہ بات ایک ایسے ہی حقیقت ہے جیسے تمہارا بولنا ایک حقیقت ہے۔ اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی روزی کی ضمانت لینے پر ہی بس نہیں کیا، بلکہ اس کی قسم بھی کھائی۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ کی لعنت ہو ایسی قوم پر جس کے رب نے اس کے رزق کی قسم کھائی ہو پھر بھی وہ اس کی تصدیق نہ کرے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو فرشتوں نے کہا کہ آدم کی اولاد ہلاک ہو گئی، انہوں نے اپنے رب کو ناراض کر دیا حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی روزی کی قسم کھائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگر تم لوگ کما حق ہو اللہ تعالیٰ پر توکل کرو تو وہ تمہیں ایسے روزی دے گا جیسے پرندوں کو روزی دی جاتی ہے کہ وہ صبح سویرے خالی پیٹ گھونسلوں سے نکلتے ہیں اور شام کو بھر پیٹ واپس آتے ہیں۔ اس حدیث کو امام احمد، ترمذی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، اور محققین کے نزدیک اس کی سند صحیح ہے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والا انسان معاملات کے حل کرنے، فوائد کے حصول اور نقصانات سے محفوظ رہنے کے سلسلے میں سچے دل سے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے، اسے اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر پورا پورا یقین ہوتا ہے کہ اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کرنے سے مقصد حاصل ہوگا اور مشکلات ٹل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والا انسان اللہ پر بھروسہ اور اس کی ذات سے حسن ظن رکھتے ہوئے اپنے معاملات اس کے سپرد کر دیتا ہے اور غیر اللہ سے اپنا ناتا توڑ لیتا ہے۔ وہ اسباب اختیار کرنے کے بعد ان پر بھروسہ نہیں کرتا، بلکہ تمام تر طاقت و قوت کا مرکز امور کی تدبیر، نفع و نقصان اور دینے و نہ دینے کا اختیار صرف اللہ رب العالمین کی ذات کو سمجھتا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ جو چاہے وہ ہوتا ہے اور وہ جو نہ چاہے وہ نہیں ہوتا۔
تمام امور میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کا نام اللہ کا توکل ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمات ہے, اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, جو تم چاہتے وہ نہیں ہوتا بلکہ جو اللہ چاہتا وہ ہوتا ہے. تمام امور میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کا نام توکل ہے, اور اسباب اختیار کرنا ایک وسیلہ ہے جس پر بھروسہ نہیں کیا جاتا جا سکتا. اس لیے مومن بندہ ظاہری اسباب پر اختیار تو کرتا ہے لیکن دل سے اس پر بھروسہ نہیں کرتا, بلکہ وہ پیدا کرنے والی اور تدبیر کرنے والی ذات پر بھروسہ کرتا ہے اور اس کی قضاء و قدر اور مشیت کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتا ہے. جب آپ عزم کر لیں تو اللہ پر بھروسہ کریں. اللہ کے بندو, جو شخص اللہ رب العالمین کے لیے تقویٰ کو ثابت کر دیتا ہے اور اسی کے لیے وحدانیت کو ثابت کرتا ہے تو وہ اللہ رب العالمین کے یہاں کامیابی سے سرفراز ہوگا. اگر کوئی شخص اپنے معاملات کو اللہ رب العالمین کے سپرد کر دے, اپنے خالق پر توکل کرے, اسی کے لیے وحدانیت کو ثابت کرے, اسی کی طرف رجوع کرے, اس سے توبہ و گریہ زاری کرے اور اسی کی طاعت و فرما برداری کرے, تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر مصیبت میں آسانی اور ہر تنگی سے کساد کشادگی عطا فرمائے گا. اسے ایسی جگہ سے روزی عطا فرمائے گا جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوگا. وہ بے شمار بھلائیوں سے سرفراز ہوگا, اسے ہر بلا و مصیبت سے محفوظ رہے گا رکھے گا, اور انجام کار اسے کامیابی و کامرانی اور نصرت و مدد حاصل ہوگی. اللہ تعالیٰ نیک بندوں کی حالت بیان کرتے فرماتا ہے, اور میں اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کرتا ہوں, بلا شبہ اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے. ان لوگوں نے جو چالیں اس مرد مومن کے خلاف چلی تھیں, اللہ نے اسے بچا لیا, اور آل فرعون خود ہی برے عذاب میں گر گئے. نیز اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں نے ان سے کہا کہ کافروں نے تمہارے مقابلے میں ایک بڑا لشکر جمع کر دیا ہے, لہٰذا ان سے بچو, تو ان کا ایمان اور بھی زیادہ ہو گیا اور کہنے لگے ہمیں تو اللہ کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے. یہ لوگ اللہ کا فضل اور اس کی نعمت حاصل کر کے واپس آئے, انہیں کوئی تکلیف بھی نہ پہنچی, وہ اللہ کی رضا کے حصول میں لگے رہے, اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابن ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں نے آگ میں ڈالا تو انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یعنی اللہ ہی ہمارے لیے کافی اور وہ بہترین کارساز ہے. اسی طرح جب لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے کہا کہ کفار نے تمہارے سے مقابلہ کرنے کے لیے بہت بڑا لشکر تیار کر لیا ہے, لہٰذا تم ان سے ڈرو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی یہی دعا پڑھی تھی. اس امام بخاری نے روایت کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھے, بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ, یعنی میں اللہ کے نام لے کر اور اس پر توکل کر کے گھر سے نکل رہا ہوں اور اللہ کے سوا کوئی طاقت و قوت نہیں ہے, تو اس سے ایسے شخص سے کہا جاتا ہے کہ تم ہدایت پا گئے, اللہ تمہارے لیے کافی لوگے اور شیطان سے تم محفوظ ہو گئے. اس حدیث کو ابو داؤد ترمذی اور نسائی نے صحیح سند سے روایت کیا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں ان باتوں پر کی برکت عطا فرما جو ہم نے سنا, اور میں انہیں باتوں کو کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اپنے لیے اور آپ سب کے لیے مغفرت اللہ رب العالمین سے مغفرت کرتا ہوں, آپ بھی اللہ رب العالمین سے مغفرت طلب کریں, یقیناً بخشنے والا ہے. تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو سارے جہان کا پروردگار ہے, ایسی تعریف جو ان کے عظمت و جلال کے مطابق ہیں. اور میں اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا اس کا کوئی شریک نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اللہ تو ان کے آل و اصحاب پر درود ان پر اور ان کے آل و اصحاب پر درود سلام نازل فرما. اما بعد, اے مسلمان بھائی اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دو اور سچے دل سے اس پر بھروسہ کرو, مشروع اور جائز اسباب اختیار کرو, لیکن یہ یقین رکھو کہ جو ذات آسمان اور زمین کے سارے معاملات کی تدبیر کرتا ہے, ڈھکی چھپی ہر بات کو جانتا ہے, جسے قدرت کامل اور مشیت تام حاصل ہے, وہی ذات اپنے لطیف علم اور حسن تدبیر کے ذریعے تمہارا بھی ایسے ہی حفاظت کر رہا ہے جس کا علم نہ تو کسی مخلوق کو ہے اور نہ ہی کوئی اعلیٰ سے اعلیٰ دماغ اس کا ادراک کر سکتا ہے. اس لیے آپ اپنے کام میں مشغول ہو جائیں اور خود کو اپنے رب کی عبادت کے لیے فارغ کر لیں, اور یہ یقین رکھیں کہ جو اس کی ذات پر توکل کرتا ہے تو وہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, اور وہ تمام مشکلات اور پریشانیوں سے مامون اور مطمئن ہو جاتا ہے.
اور اپنی کوششوں کے بعد جو بھی نتیجہ اسے ملے اس پر وہ مطمئن ہوتا ہے۔ کسی شاعر نے کہا ہے، اگر کسی کو یہ نہ معلوم ہو کہ اس کی بھلائی پسندیدہ چیز میں ہے یا ناپسندیدہ چیز میں ہے، تو ایسی صورت میں اسے چاہیے کہ وہ اپنا معاملہ اس ذات کے حوالے کر دے جو اس کے لیے کافی ہے، اور وہ اللہ کی ایسی ذات ہے جو اس کے ماں باپ سے زیادہ اس پر شفیق و مہربان ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک بہت بڑی چیز کا حکم دیا جو ہماری زندگیوں میں برکت کا سبب ہے، اور وہ بڑی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا ہے۔ اے اللہ، تو رحمتیں، سلامتیں اور برکتیں نازل فرما ہمارے نبی اور ہمارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اے اللہ، تو خلفائے راشدین سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو تمام آل سے اور تمام صحابہ کرام سے راضی ہو جا۔ اسی طرح تابعین اور تبع تابعین سے، اور قیامت تک ان کے نقش قدم پر چلنے والے لوگوں پر راضی، والے لوگوں سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما۔ اے اللہ، جو ہمارے کے خلاف، جو برائی کا خلاف، برائی کا ارادہ کرے، اللہ تو ان کی تدبیر کو خود ان کے خلاف کر دے۔ اے اللہ، جو ہمارے ساتھ یا مسلمانوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے یا ہمارے دین کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے، تو ان کی تدبیروں کو خود انہی کے خلاف کر دے۔ اے اللہ، تو ان کی تدابیر کو ان کی ہلاکت کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ، تو ان کے اوپر اپنی فوج کو مسلط کر دے۔ اے اللہ، تو ان کے اوپر اپنی فوج کو مسلط کر دے۔ اے عزت و بزرگی والے، اے اللہ، تو ان لوگوں سے بدلہ لے لے جو مسلمانوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے۔ اے اللہ، تو ان لوگوں سے بدلہ لے جو مسلمانوں کے ساتھ اور ان کے دین کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے۔ اے تمام پروردگار، اے تمام سارے جہانوں کے پروردگار، اے زندہ و جاوید، اے اللہ، تو ہمارے پریشانیوں کو دور فرما اور تمام پریشان حالوں کے پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، تو مسلمانوں کے پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، تو مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، تو مسلمانوں کے امن و امان کی حفاظت فرما۔ اے عزت و بزرگی والے اللہ، اے اللہ، تو مسلمانوں کے امن و امان کو برقرار رکھ۔ اے عزت و عظمت و بزرگی والے اللہ، اے اللہ، تو ہمارے مسلمانوں کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دے۔ اے اللہ، تو تمام مسلمانوں کے ان کے پریشانیوں سے نکلنے کا راستہ بنا دے، اور ان کے غم اور ان کی پریشانیوں سے آسانی فرما۔ اے اللہ، تو انہیں ایسی جگہوں سے روزی دے جہاں سے کوئی انسان سوچ نہیں سکتا ہے۔ اے اللہ، تو انہیں ان جگہوں سے روزی دے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اے اللہ، تو خادم حرمین شریفین کو، اے اللہ، تو خادم حرمین شریفین کو اپنی رضا کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، تو خادم حرمین شریفین اور ان کے نائب کو اپنے رضا کے کام کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اے زندہ و جاوید، اے اللہ، تو تمام مسلم حکمرانوں کو ان کاموں کی توفیق دے جن میں ان کی رعایا کی بھلائی ہو، جن میں ان کی رعایا کی دین و دنیا کی بھلائی ہو۔ اے اللہ، تو ہمیں بخش دے، اور تمام مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں کو بخش دے۔ اے اللہ، تو مومن اور مردوں اور مومن مردوں عورتوں کو بھی بخش دے۔ اے اللہ، تو مومن مرد اور عورت، زندہ و مردہ تمام کو بخش دے۔ اے اللہ، تو ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائیوں سے سرفراز فرما۔ اے اللہ، اے زندہ و جاوید، اے اللہ، جو مسلمانوں کے ساتھ برائی کی تدبیر کرے، تو ان کے ساتھ برائی کی تدبیر کر۔ اے اللہ، تو برائی کے حالے میں خود ان کو پھنسا دے۔ اے اللہ، تو مسلمانوں کی حالت کو بہتر بنا دے۔ اے اللہ، تو مسلمانوں کی جو حالت ہے اس سے بہتر حالت ان کے لیے ان کے حال اور مستقبل بنا۔ اے اللہ، تو مسلم نسلوں کو ظاہر و باطن ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، تو ہمیں اور انہیں ہر قسم کے ظاہری اور باطنی فتنوں سے اور فواہش و منکرات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، تو ہمیں اور تمام مسلمانوں کو ہر ظاہری و باری فتنوں سے محفوظ فرما۔ اے زندہ و جاوید، اللہ کے بندو، اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ یاد کرو، اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کرو، اور ہماری آخری دعا ہے کہ تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے۔